ہیرے جواہرات نہ چاہت کی بات کر، ہیرے جواہرات نہ چاہت کی بات کر، ہیرے جواہرات نہ چاہت کی بات کر، ہیرے جواہرات کی بات تو نہیں
جانتے، ہم اور آپ اپنے دیش کے قانون کو نہیں جانتے۔ ہمیں اور آپ کو قانون جاننا بہت ضروری ہے، جیسے ہمیں اور آپ کو قرآن پڑھنا ضروری ہے، ہمیں اور آپ کو اپنے اسلام کی باتیں جاننا ضروری ہے جو پوری باتیں ہیں، ویسے ہمیں اور آپ کو دیش کا قانون جاننا بھی بہت ضروری ہے۔ اگر ہم اور آپ دیش کا قانون نہیں جانیں گے تو آج جو فرقہ پرست طاقت حکومت میں ہے کہ ہمیں ڈرانے کی کوشش کریں گے، اور آج وہ بھی یہی رہا ہے۔ آج سی اے لایا جا رہا ہے، آج این آر سی لایا جا رہا ہے، وجہ اس لیے ہے کہ ہم قانون کی بات کو نہیں جانتے، اس قانون میں نظر اندازی کر کے بدلاؤ کرنا چاہتے ہیں۔ جب آپ اپنے قانون کو جانو گے، اپنے آئین کو جانو گے، تو ان سب باتوں میں آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہوگی، تب آپ اپنے لیے لڑو گے، اپنے لیے کھڑے ہو جاؤ گے۔ وقت تب ہے، تمام لوگ آپ کے بیچ میں ہیں۔ ایک چیز میں آپ لوگوں سے کہنا چاہوں گا پیارے بچوں، آپ جب بھی آگے بڑھیے گا کوشش کر کے پڑھیے، محنت کر کے پڑھیے، لیکن قانون کو ضرور پڑھیے گا۔ جسے اپنی کتاب پڑھ رہے ہو، اپنے دھرم کی چیزیں پڑھ رہے ہو، اپنے مذہب کی چیزیں پڑھ رہے ہو، ویسے ہی اس کو اپنا دھرم سمجھ کے، اپنا مذہب سمجھ کے ہندوستان کے قانون کو ضرور پڑھیے گا۔ 71 سال ہو گئے ہم لوگ قانون کو نہیں پڑھے، قانون کی کتابیں آپ کو ہر بھاشا میں مل جائے گی، ہر زبان میں مل جائے گی، چاہے آپ ہندی میں چاہو گے تو آپ کو مل جائے گی، انگریزی میں چاہو گے مل جائے گی، اردو میں چاہو گے مل جائے گی۔ 100-150-200-300 روپے کی اس کی قیمت ہے، ضرور لے کر کے پڑھیے گا۔ اپنے گھر میں سمیدان کی کتاب رکھو اور اس کو پڑھو، اپنے ادھکار کو جانو۔ اور میں مبارکباد دیتا ہوں بڑے بھائی نسیم صاحب کا، جنہوں نے اتنا خوبصورت موقع ہم لوگوں کے لیے فراہم کیا۔ اور بڑی اچھی بات ہے، مجھ کو بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جب میں المنصور اسلامک اسکول کی طرف آتا ہوں، اپنے پیارے پیارے بچوں کو دیکھتا ہوں، اتنی اچھی پڑھائی، اتنی محنت آپ کر رہے ہیں، آپ اور آپ کی پورے ٹیچرس کو میں مبارکباد دیتا ہوں۔ انہیں سب باتوں کے ساتھ اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ خدا حافظ، جے ہند۔